بسم الله الرحمن الرحيم. حاضرین مجلس سفر امام حسین کا آغاز کرتے ہیں. عزاداران امام مظلوم کثیر تعداد میں شریک ہیں, پرسہ دیں گے مادر حسین کو ان کے لال کا. سب سے پہلے آغاز مجلس میں ہم تلاوت کلام پاک کے لیے تشریف لا رہے ہیں جناب فواد بدر. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما يتساءلون عن النبأ العظیم الذی هم فیه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لهوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا
صدق الله العلي العظيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. حاضرین مجلس ایک مضمون سفر امام حسین علیہ السلام پہ لکھا ہے جناب شائق حسین صاحب نے, اور انگریزی ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے جناب حامد شفیع صاحب. جناب حامد شفیع. السلام علیکم everyone. Today I will be sharing with you all an article written in Urdu by brother Sayyid Shaykh Hussain and translated by sister Sayyida Raza. Bismillahirrahmanirrahim. Journey of Imam Hussain. It is commonly believed that Muawiyah, the son of Abu Sufyan, died on the 22nd day of the month of Rajab, and that in celebration of his demise, some Shias hold Kunde Nayaz in their homes on this day of Rajab every year. However, in Bihar al-Anwar, Allama Majlisi notes that Hazrat Zayd ibn Ali, the son of the fourth Imam, asked Imam Jafar al-Sadiq about the events of Karbala, and the Imam, in the describing events, mentioned that Muawiyah died on the 15th day of Rajab in the year 60 AH, and that is when his son Yazid ascended the throne to Damascus. The Bari narrates that at the time of the death of Muawiyah, his son Yazid was on a hunting expedition near Hawarain, an area near Aleppo, that the messengers of Muawiyah's palace rode on horseback from Damascus to Hawarain to relay the news of the death of to Yazid. Experts opine that a horse's movements can be categorized into four different kinds of gaits, each of which has a different speed: walking 4 kilometers an hour, trotting 16 kilometers an hour, cantering 27 kilometers an hour, and galloping 35 miles an hour. These are, of course, average speed figures with variations depending on breed and type of horse. It can be safely presumed that the horses maintained by Muawiyah's horsemen were the thoroughbreds with speeds at the higher end of the spectrum. However, even the thoroughbreds are unable to maintain high speeds for long journeys. Aleppo is approximately 200 miles from Damascus. Even if a horseman is able to cover 100 miles per day, given the total distance is 400 miles to and back, it would have taken 4 days for the news to be conveyed to Yazid in Aleppo and for Yazid to return to Damascus. Thus, it can be safely estimated that Yazid returned to Damascus on the 19th day of Rajab. By this date, Muawiyah had been buried and Yazid performed namaz janazah at his father's grave. Given the likelihood of meetings with key figures in Damascus and discussion of matters of administration, the earliest Yazid could have sent his messenger to Medina to demand allegiance from Imam Hussein would have been the next day, which would be the 20th day of Rajab. It should be noted that in Damascus is approximately 650 miles from Medina, and Muawiyah Sibtain narrates that Yazid's messenger arrived in Medina at the end of the day on the 26th day of Rajab at the time of Maghrib prayers. That very evening, the governor of Medina, Walid ibn Utbah, urgently requested to see the Imam. In sum, these key events: the death of Muawiyah in Damascus, the relay of the news to Yazid in Aleppo, the return of Yazid to Damascus, and the arrival of Yazid's messenger in Medina demanding allegiance from Imam Hussein. All of this took place within 11 days and spanned a distance of over 1,000 miles. The urgency with which Yazid sought the allegiance of Imam Hussein is reflected at the speed which Yazid dispatched his messenger to Medina. The speed of the horseman who rode from Damascus to Medina to demand the governor of Walid ibn Utbah. This urgency becomes even more apparent when one compares the pace at which Imam Hussein would travel in the upcoming days. As we know, the Imam departed Medina on the 28th day of Rajab and arrived in Mecca on the 3rd day of Shaban. Mecca is approximately 210 miles from Medina, a distance which the Imam covered in 5 days. This indicates that Imam Hussein's caravan, on average, covered about 42 miles per day. Likewise, the Imam left Mecca on the 9th of Zulhijjah and arrived in Karbala on the 2nd day of Muharram, traveling approximately 814 miles in 23 days.
A comparison of the pace of Imam Hussein's caravan, averaging 35 miles a day, compared to the speed of Yazid's messengers at 100 miles a day, shows how earnestly and urgently Yazid sought the allegiance of the Imam Hussein. When Imam Hussein was summoned to the court of Walid, he relayed the Imam the news of Muawiyah's death and showed him the letter from Yazid, ordering Walid to demand the Imam's allegiance and stating that in the event Imam refuses to kill the Imam and send me his head. Imam responded that it was inappropriate to seek allegiance during the dark hours of the night, and that he would want to do it the very next morning in the masjid. The Imam stood up to leave, but Marwan ibn al-Hakam, who was also present at the meeting, threatened to kill the Imam if he left without giving allegiance to Yazid. Then, the threat invoked the Imam's ire. In a loud voice, the Imam asked Marwan, "Are you going to kill me, or is your governor?" Hearing this, the Imam's voice, the men of Banu Hashim, who had accompanied the Imam, but at his instructions, waited outside the palace doors, entered the court with their swords drawn. Marwan flew at the sight of the Imam and his men, and they all returned to their homes. That same night, the 26th night of Rajab, the Imam met with Lady Zainab and briefed her about the recent developments. Tabari and Mawdi Siftin narrate that Imam Hussein spent the entire night of the 26th of Rajab at the tombs of the Holy Prophet and his mother, Lady Fatimah al-Zahra, and returned home after Fajr, which would have been the 27th day of Rajab. This means that the Imam had only one full day before he would depart to Medina. Despite the technology and conveniences we enjoy in the present day and age, it would nevertheless be an insurmountable task for us to wrap up our lives in one day and leave for a journey with our entire family, if the Imam did just that. When the Imam left Medina, there were a total of 222 people in his caravan, which included Hazrat Ali Asghar, who was only 19 days old. In addition, there were a total of 250 camels. Few carried tents, food sustenance items, water bags, household items, and clothing, and a few camels carried saddles and other miscellaneous items. In this way, on the 28th day of Rajab, the year 60 AH, after Fajr prayers, the Imam and his family and friends left Medina forever. And this was the beginning of Karbala. Salawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Moses, Hazreen Majlis, 28 Rajab ko safar Imam Hussain shuru hua, جس کی یاد میں ہر سال ایک مجلس اعضاء ادارہ جعفریہ میری لینڈ میں منعقد کی جاتی ہے، جس کی بنیاد جناب جعفر حسن زیدی نے رکھی، اور پہلا مرثیہ بھی خود پڑھا، جس کا آغاز سن 1995 میں ہوا. عام طور پر ادارے کے پروگرام ویکینڈ پر ہوتے تھے. بورڈ آف ڈائریکٹرز میں آنے کے بعد انہوں نے اس روش کو بدلا اور محفل و مجالس کا پروگرام اسی دن رکھنا شروع کیا جو ولادت و شہادت کی شب ہوتی تھی، اور لوگوں کو آمادہ کیا کہ ہر ایونٹ دن کی مناسبت سے ہو. سفر امام حسین کی مجلس کا اہتمام خود کیا، اور 21 رمضان کو دوپہر کی مجلس جناب نجف علی اصفہانی نے گزارش کی تو ان کے سپرد کی، جو کہ ان کا خانوادہ اب بھی جاری رکھے ہوئے ہے. جعفر بھائی کی وفات سے پہلے ہی 1997 میں جناب امتیاز بدر صاحب نے ان سے درخواست کی کہ یہ مجلس میں فجر کے وقت کرنا چاہتا ہوں، تو جعفر بھائی نے ان کو اجازت دے دی. کیونکہ جعفر بھائی کی حیات کا مقصد ہی فروغ عزا تھا، جب سے یہ مجلس امتیاز بدر اور پرویز بدر صاحب کر رہے ہیں، جس میں مرثیہ امیر انیس برادرم شائق حسین صاحب پڑھتے ہیں. چونکہ یہ مجلس مرثیہ ہوتی ہے، تو ایک سال جناب اقبال قادری صاحب پاکستان سے آئے ہوئے تھے، ان سے پڑھوائی، اور دوسری جناب کمیل زیدی صاحب سے. میں آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ سورہ فاتحہ کی درخواست سے جناب جعفر زیدی صاحب کے لیے اور تمام عزاداران حسین علیہ السلام کے لیے ایک فاتحہ پڑھیں.
अब मैं सलाम के लिए दरख्वास्त कर रहा हूँ जनाब अब्बास जैदी साहब से तशरीफ लाएं और सलाम पेश करें। जनाब अब्बास सलवात अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम चला मैं वादा निभाने चला मैं वादा निभाने सलाम माँ के मजार सलाम नाना के रोजे सलाम ना सलाम नाना के रोजे सलाम माँ के मजार सलाम नाना के रोजे सलाम माँ के मजार चला मैं वादा निभाने सलाम माँ के मजार सलाम नाना के रोजे सलाम माँ के मजार मैं तेरा दीन बचाऊंगा ए मेरे नाना मैं अपना खून बहाऊंगा ए मेरे नाना हुसैन जाता है मरने सलाम माँ के मजार सलाम ना ना के रोजे सलाम माँ के मजार मेरी शरीके सफर बन के साथ चल लम्मा सफर पे जाता हूँ कपड़े मेरे बदल लम्मा लिबासे खुद सजा दे बदन पे फिर एक बार सलाम नाना के रोजे सलाम माँ के मजार तुम्हारे जैसा है नाना ये मेरा लाल अकबर दुआ करो ना लगे इसको आसमां की नजर लुटे ना दूर वतन से हमारे दिल का करार सलाम ना ना के रोजे सलाम माँ के मजार हाँ एक फूल तो ऐसा है जो खिला भी नहीं ना पाए पानी तो कर सकता वो गिला भी नहीं वो जिसके दहन से आती है दूध की महकात सलाम ना ना के रोजे सलाम माँ के मजार मेरी सकीना कहाँ और रसन के बांध कहाँ जमीने गर्म पे चलना उसे पसंद कहाँ कदम वो फूल से नाजुक वो रास्ते पुरकार सलाम ना ना के रोजे सलाम माँ के मजार चला मैं वादा निभाने सलाम माँ के मजार
سلام نا نا کے روزے سلام ماں کے مزار. سلوات ایک قطع کے دنیا میں سکون اور کسی غم میں نہیں ہے. واہ. گر اشک عزا دیدہ پرنم میں نہیں ہے. کیا اس کو سلیقہ غم شبیر کا آئے. انسان اگر حلقے ماتم میں نہیں ہے. نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان. واہ. اور فرش گریا سے مسلسل آگہی بڑھتی گئی. سوز خانی نوحہ خانی ذاکری بڑھتی گئی. بڑھتی. واہ. جیسے جیسے روکتے ہیں ماتم شبیر سے. واہ. اور ویسے ویسے کربلا میں حاضری بڑھتی گئی. بڑھتی. واہ. ایک سلام کے چند شعر کے لبوں پہ آنے لگی جس گھڑی ثنا حسین. واہ. قلم پہ ہونے لگی یک بیک عطا حسین. واہ. ہر ایک قطرے خون ہے حسین کی خاطر. رگوں پہ دوڑ رہی ہے میرے وفا حسین. واہ. اور خود اس کو راہ میں منزل تلاش کرتی ہے. وہ خوش قدم کے ملے جس کو نقش پائے حسین. واہ. اور شعر دیکھے کہ حسین یوں سنو تم کو شعور حق کی قسم. واہ. حسین یوں سنو تم کو شعور حق کی قسم. اور حبیب کی طرح آؤ اگر بلائے حسین. بلائے. واہ. اور زمین ساری زمینوں سے منفرد ٹھہری. جہاں پہ عرش سے تارے اتار لائے حسین. زبانہ دیکھتا ہے اب بھی کربلا کی طرف. زمانہ دیکھتا ہے اب بھی کربلا کی. اور خدا کے دین کو ایسے بچا کے لائے حسین. واہ. اور چلو حسین کی نصرت کو اے عزادارو. اے عزادارو. چلو حسین کی نصرت کو اے عزادارو. ابھی فضاؤں میں موجود ہے صدائے حسین. صدائے. اور عبادتوں کا تقابل نہ کر حسین کے ساتھ. کیا عبادتوں کا تقابل نہ کر حسین کے ساتھ. اور نماز تو ہے خدا کی مگر بچائے حسین. عبادتوں کا تقابل نہ کر حسین کے ساتھ. حسین نماز ہے تو خدا کی مگر بچائے حسین. اور کسی کے واسطے اس میں جگہ نہیں باقی. کسی کے واسطے اس میں جگہ نہیں باقی. اور دل و نظر میں کچھ اس طرح سے سمائے حسین. سمائے حسین. واہ. اور حسین صبر میں پیغمبروں سے آگے ہے. واہ واہ. حسین صبر میں پیغمبروں سے آگے ہے. اور فلک سے دیکھ رہا ہے ادھر خدا حسین. سبحان اللہ. اور یہ آلِ ساقیِ کوثر ہے مسلمانوں. نہیں ہے پانی کا قطرہ بھی کیا برائے حسین. اور کمر ہی ٹوٹ گئی بادِ رخصتِ عباس. جری کی لاش کو اب کس طرح اٹھائے حسین. الٹ کے تیغ تبسم سے رکھ دیا لشکر. جب ایک ننے مجاہد کو رن میں لائے حسین. اور سفینہ دین کا دنیا سے سرخرو نکلا.
سفینہ دین کا دنیا سے سرخرو نکلا بوقت عصر کچھ اتنا لہو نہائے حسین، اور دعائے فاطمہ زہرا کو دے رہے ہیں فرو، اللہ دعائے فاطمہ زہرا کو دے رہے ہیں فرو، اگر ہے کوئی تمنا تو بس عزائے حسین، اگر ہے کوئی تمنا تو بس عزائے حسین۔ حضرات اس کے ساتھ ہی سلام کے ساتھ ساتھ میں درخواست کر رہا ہوں جناب مرثیہ امیر انیس کے لیے جناب شائخ حسین صاحب سے کہ تشریف لائیں اور مرثیہ پیش کریں جناب شائخ حسین۔ سلوات حضرات آپ سب مل کے نعرہ صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ روایت سے ہٹ کے تھوڑا بجائے قطعت اور سلام پیش کرنے کا میں سیدھا مرثیہ پیش کرتا ہوں، کیونکہ بہرحال آپ شاعر اہل بیت میں جناب نسیم صاحب سے اچھا سلام سن چکے ہیں، تو مرثیہ عرض کرتا ہوں۔ میر انیس کا مشہور و معروف مرثیہ سفر امام حسین علیہ السلام کے بارے میں کنان محمد کے حسینوں کا سفر ہے، عرض کر رہا ہوں۔ یہ مرثیہ آواز آ رہی ہے ہماری؟ جی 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 آ رہی ہے۔ مرثیہ تقریباً 200 بند کا ہے، میں نے اس میں سے 45-50 بند منتخب کیے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں یہ ہماری مجالس و محافل انٹریکٹیو ہوتی ہیں، جب سامعین کی آواز نہیں آتی مجھے نہیں معلوم کہ پسند فرما رہے ہیں یا نہیں، لیکن ہمارا کوشش کروں گا۔ صلوات ارشاد فرمائیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مرثیہ یہ ہے کہ قافلہ کوچ کی تیاری کرتا ہے، امام حسین علیہ السلام رخصت ہوتے ہیں جناب فاطمہ صغرا سے، اور اس میں گفتگو ہے امام حسین علیہ السلام اور فاطمہ صغرا کے درمیان۔ راستے میں مختصر میں عرض کر رہا ہوں، راستے میں بھور سے ملاقات ہوتی ہے اور ان سے گفتگو ہوتی ہے، پھر اس کے بعد مصائب کا ذکر ہے اور یہیں پر مرثیہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ انیس کا کمال یہ ہے کہ اس میں نہ جنگ ہے، نہ گھوڑے کی تعریف ہے، نہ تلوار ہے، لیکن جنگ کا سارا کروفر اس میں موجود ہے۔ آپ حضرات کی توجہات بتا دیں گے۔ فرماتے ہیں کہ کنعان محمد کے حسینوں کا سفر ہے، خورشید لقا زہرہ جبینوں کا سفر ہے، چھٹا ہے وطن گوش نشینوں کا سفر ہے، ہر ایک دن کا نہیں کچھ مہینوں کا سفر ہے، گل رو چمن دہر سے جانے کو چلے ہیں، گھر چھوڑ کے جنگل کے بسانے کو چلے ہیں، دشمن کو بھی اللہ چھڑائے نہ وطن سے، جانے وہی بلبل جو بچھڑ جائے چمن سے، واقف ہے مسافر کا دل اس رنج و محن سے، چھٹتا نہیں گھر جان نکل جاتی ہے تن سے، آرام کی صورت نہیں مسکن سے بچھڑ کر، طائر بھی پھڑکتا ہے نشے من سے بچھڑ کر، دنیا کی مذمت میں ہے ارشاد پیغمبر، ہیں تین مصائب کے نہیں ان سے فزوں تر، اول تو سوال ان میں ہے والد سے بھی ہوگر، اور دوسرے جس شخص کی ہو ایک بھی دختر، دونوں کے لیے رنج و علم شام و سحر ہے، باقی رہی اب ایک مصیبت وہ سفر ہے، برپا ہے مدینے میں تلا تم کئی دن سے،
है राह तो आराम तरब गुम कई दिन से, हर घर में है एक शोर तजल्लुम कई दिन से, मुंह झांके हुए रोते हैं मर्दुम कई दिन से, वो गम है कि आराम का जोया नहीं कोई, रातें कई गुजरी हैं कि सोया नहीं कोई। कहता है कोई क्या हुआ ये बैठे बिठाए, और क्या जानिए खत कूफे से किस तरह के आए, रोजे पे नबी के शहीदी रहते न पाए, कुछ ऐसा हो यारब कि ये मजलूम न जाए। कूफे में मोहब्बत न मुरव्वत न हया है, खत मकर के लिखे हैं बुलाने में हवा है, दर पर कोई रोता है कोई राह गुजर में, तारीख है दुनिया किसी गमगी की नजर में, है जमा मोहल्ले की जो सब बीवियां घर में, एक हश्र है नामूसे शहे जिन्नो बशर में, सब मिलके बुका करते हैं जब आता है कोई, यूं रोते हैं जिस तरह के मर जाता है कोई। सब कहते हैं ज़ैनब से कि अरे शाह की शैदार किस तरह के खताए, अचानक ये हुआ क्या, पानी की कमी गर्मी के दिन, खौफ का रास्ता वो धूप पहाड़ों की, वो लू और वो सहरा, और क्या सोच के इस फसल में शब्बीर चले हैं, बच्चों पे करो रहम के नाजों के पले हैं। सुनते हैं ये हर वालिद व सादिर की जबानी, झीलों में भी नहरों में भी सब खुश्क है पानी, इस फसल में होती है बड़ी तश्ना दहानी, और किस तरह जिएंगे असदुल्लाह के जानी। तौसा हुआ बच्चा कभी जाबर नहीं होता, जब खुश्क हुआ फूल तो फिर तर नहीं होता। बातें यह भी थी कि शहे बहरो बराए, देखा रुखे हम शीर को और अश्क बहाए, माँ बैठी थी सुगरा को जो छाती से लगाए, रोते हुए तशरीफ शहेदी वहीं लाए, बेटी शहजीजा की ताजीम को उठी, बिस्तर से असा थाम के तस्लीम को उठी, जल्द उसके करीब आके ये कहने लगे हसरत बैठो कि अभी उठने की तुम में नहीं ताकत, एक जोफ की तस्वीर हो ऐसी है नकाहत, क्यों रात को कैसी रही बीबी की तबीयत, तप में जो कराही थी तो घबराए थे सोगरा, बेहोश थी तुम शब को जब हम आए थे सोगरा। सोगरा ने कहा की उल्फत के मैं कुर्बा, फिर किसको हो गर आप लौंडी का न हो ध्यान, सदमे गई सेहत का भी हो जाएगा सामा, मौला की तवज्जो है हर एक दर्द का दरमा, जिस पर नजरे लुत्फे मसीहे दो सरा हो, परसों कहो बीमार तो दम भर शिफा हो, परसों कहो बीमार तो दम भर शिफा हो। कुर्बान गई अब तो बहुत कम है नकाहत, तब की भी है शिद्दत में बड़ी कई रोज से खिफत, बिस्तर से मैं खुद उठ के टहलती भी हूँ हजरत, पानी की भी ख्वाहिश है गिजा की भी है रगबत, हजरत की दुआ से मुझे सेहत का यकीन है, अरे अब तो मेरे मुंह का भी मजा तल्ख नहीं है, अब तो मेरे मुंह का भी मजा तल्ख नहीं है, क्यों रोते हो बाबा
ये तरद्दुद की नहीं जा, सब सहल है कुछ मुझको नहीं होगी ईज़ा, पहले से कहे देती हूँ ऐ सैयद वाला, मैं खाने वीरा में नहीं रहने की वल्ला, अब रू मेरे जिस्म में घबराती है बाबा, इन बातों से तो बुए फिराक आती है बाबा, मर जाऊंगी बिछड़ी जो मसीहे दोसरा से, सेहत मुझे हो जाएगी हजरत की दुआ से, कट जाएगा अंदोह सफर फजल खुदा से, अरे बीमार में जान आएगी जंगल की हवा से, सब साथ हैं रोऊंगी न गम खाऊंगी बाबा, लेटी हुई महमिल में चली जाऊंगी बाबा, क्या खल्क में बाबा कोई होता नहीं बीमार, है कौन सी तकसीर के सब हो गए बेजार, जिंदा हूं पर मुर्दे की तरह हो गई दुश्वार, क्यों भागते हैं सब मुझे है कौन सा आजार, हैरत में हूं बाइस नहीं खुलता मुझे इसका, वो आप चुरा लेता है मुंह तकती हूं जिसका, तब क्या मुझे आई के पया में अजल आया, है हाय मेरी राहत की बिना में खलल आया, छोड़ा मुझे सबने जो सफर का महल आया, क्या खूब मेरे दखले तमन्ना में भलाया, दिल सख्त किया माँ ने मुझे गम है इसी का, सच है कि नहीं कोई जमाने में किसी का, सब चाहने वाले हैं करूं किसकी शिकायत, बाबा की ये तकदीर है बहनों की वो सूरत, छोड़ा हमें बस देख ली अम्मा की मोहब्बत, बोली न भी जान थी कुछ बाहरी किस्मत, फुरकत का आलम मेरे कलेजे को छुरी है, सब अच्छे हैं लोगों मेरी तकदीर बुरी है, सब अच्छे हैं लोगों मेरी तकदीर बुरी है, रोने का उधर बुल था कि फिजा ये पुकारी, तैयार है नामू से मोहम्मद की सवारी, दरवाजे के नजदीक है जैनब की अबारी, और क्या देर है अब आए अल्लाह की प्यारी, हर बार कनातों के करीब आते हैं अब्बास, अब जल्द सवारी हो ये फरमाते हैं अब्बास, शब्बीर ने रोकर कहा लो जाते हैं सुबरा, जल्द आते हैं या खुद तुम्हें बुलवाते हैं सुबरा, अब सब तेरी तन्हाई का गम खाते हैं सुबरा, और जा अपनी न खोना तुम्हें समझाते हैं सुबरा, कुर्बान पिदर आबो गजा तर्क न कीजो बढ़ जाएगा आजार, दवा तर्क न कीजो बढ़ जाएगा आजार, दवा तर्क न कीजो, सुगरा को नकाहत से न थी ताकत रफ्तार, उठी कई बार और गिरी दर पे कई बार, जिस नाफे पे थी बानोए नाशाद और दिल अफगार, उस नाफे के पास ये चिल्लाई वो बीमार, कुर्बान गई आखरी दीदार दिखा दो अम्मा, मुझे असगर को फिर पार दिखा दो,
अम्मा मुझे असगर को फिर एक बार दिखा दो, उस दर हुई सुनकर ये सुखन बान हुए पेपर, पर्दे से जिगर बंद का मुंह कर दिया बाहर, बेटी से कहा दस्ते पिसर माथे पे रख कर, लो आखिरी तस्लीम बजा लाते हैं असगर, वो जर्द है रुसा पे आंसू भी बहे हैं, ये नत्र किसी आंखों से तुम्हें देख रहे हैं। थर्राते हुए हाथ उठाकर वो पुकारी, इस हाथ के इस चांद सी सूरत के पवारी, आखिर कोई दिन में है बस अब मौत हमारी, भैया नहीं जीने की मैं फुर्कत में तुम्हारी, जब आके फिर इस झूले को आबाद करोगे तुम भी मेरी गोदी को बहुत याद करोगे, तुम भी मेरी गोदी को बहुत याद करोगे। अब्बास से शह ने कहा एहसान ये है दर, मर जाएगी अब फातिमा सुग़रा मेरी दुख्तर, जब मालों से कह दो कि बढ़े ऊँटों को लेकर, असवारियों के साथ रहे कासिम अकबर। अहबाब जो रोते हैं तो गम खाते हैं हम भी, सब शहर के नाके पे थमे आते हैं हम भी, सब शहर के नाके पे थमे आते हैं हम भी। सलावत शतम اللهم صل على محمد وعلى محمد, सब शहर के नाके पे थमे आते हैं हम भी, हजरत भी चले जाते थे अफसुर्द वो दिलगीर, हजरत भी चले जाते थे अफसुर्द वो दिलगीर, जो एक दिलावर ने कही घोड़े पे तकबीर, उस शख्स से फरमाने लगे हजरत शब्बीर, बतला सबब जिक्र का ऐ साहिब तौफीर, की अर्ज करीबा के शहे अर्श नशी के, वो नखल नजर आते हैं कूफे की जमीन के। औरों ने ये की अर्ज के ऐ दिल बरे जहरा, खुरमे के यहां नखल तो देखे नहीं असला, अब्बास अलमदार ने जब गौस देखा, की अर्ज शहेदी से कि फौज आती है मौला, क्या जानिए अम्बो है या छंद नफस है, नोके ये सिना नौ की है या गोश परस, नोके ये सिना नौ की है या गोश फरस है। शब्बीर ने फरमाया कि सच कहते हो भाई, ये फौज हमारे लिए कूफे है आई, मातम में कई रोज से राहत नहीं पाई, क्या दूर है गर हो इसी जंगल में लड़ाई, सरकश है इरादा न करे बेअदबी का, खेमा कहीं बरपा करो नामों से नबी का, खेमा कहीं बरपा करो नामों से नबी का, ये कह के बढ़े दहनी तरफ सिप्त पयंबर, बरपा किया नजदीक जबल खेमे अथर, पहुंचे थे हरम खेमों में नाकों से उतर कर, पहुंचे थे हरम खेमों में नाकों से उतर कर, जो आ गया नजदीक सितमगारों का लश्कर, सरता कदम आहन में सितमगार निहाते, सब 1000 उनमें जिरह पोश जवान थे, सब 1000 उनमें जिरह पोश जवान थे,
آنے لگے حضرت کی طرف جب وہ جفاکار، عباس نے فرمایا کہ پڑھیو نہ خبردار، برپا ہے یہاں خیمہ شاہنشاہ ابرار، آئین ادب سے تمہیں پہرا نہیں زنہار، کچھ جو کرنی ہے تو کر لی جو ٹھہر کر، اور سردار جو آئے بھی تو بولے بے خوف چلے آتے ہو باغوں کو اٹھائے، اور کیا ہو جو ادھر سے بھی کوئی آنکھ دکھائے، پیغام کوئی ہے کہ عریضہ کوئی لائے، تم سب میں جو فہمی دو عاقل ہو وہ آئے، گے گر بے ادب آؤ گے تو جانا نہ ملے گا، اور ہتھیار بھی باندھے ہوئے آنا نے عرض نہ معروض نہ تسلیم نہ پیغام، ٹھہرو وہیں بس بد ہے اس آغاز کا انجام، اور کیا فوج یہاں کوفے کی اور کیا سپاہ شام، گیتی کو الٹ دیں جو پڑھیں دور کے سمسام، جنگل میں وہ اترا ہے جو مختار زمین ہے، شیروں کا یہ بیشار خبر گھر سمجھے ہو دربار شہنشاہ عرب کا، نے پاس جلالت کا نہ کچھ دھیان ادب کا، ہر چند کرم عام ہے اس خاص ہے رب کا، غصہ بھی نمونہ ہے مگر حق کے غضب کا، ڈالو گے اگر رنگ لڑائی کی بنا کا، صحرا ابھی بن جائے گا بازار بنا، صحرا ابھی بن جائے گا بازار منا کا، جنگل میں جو گونجا اسدے بیشے ہے در، دل ہلنے لگے سینوں میں سب تھم گئے خود سر، وہ کس پیار سے شبیر پکارے کہ برادر پوچھو تو ذرا، کون ہے سر کردے لشکر، آئے ہیں ملاقات کو یا قصد وغا ہے، مجھ پر بھی تو ظاہر ہو کہ منظور میں کیا ہے. یہ سن کے پکارا اسد اللہ کا زرغام، تم لوگوں میں سردار ہے کون ہے سپہ شام، خود جوڑ کے ہاتھوں کو یہ بولا وہ خوش انجام، سردار ہوں اس فوج کا میں خر ہے میرا نام، دعوائے غلامی ہے مجھے آل نبی سے، اب عفو ہو محجوب ہوں اس بے ادبی سے، حاکم کا یہ جنگی ہے رسالہ میرے ہمراہ، نے داب سے واقف ہے نہ آداب سے آگاہ، بس غیظ نہ فرمائیے بہرے شہزی جا، اب غیر اجازت نہ بڑھے گا کوئی واللہ، ہے عفو ترحم کا رواج آپ کے گھر سے، اور تقصیر بھی ہو جاتی ہے دنیا میں بشر سے، تقصیر بشر سے، جب حر نے بسد عجز یہ تقریر سنائی، شہ بولے میرے سر کی قسم آنے دو بھائی، جس وقت اجازت حر دیندار نے پائی، خود بھی بادب آگے بڑھا فوج بھی آئی، اور دیکھا
جو شہنشاہ کے اقبال و حشم کو مجرا کیا صفات کے سلطان امم کو، مجرا کیا صفات کے سلطان امم کو، منہ دیکھ کے فرمانے لگے شاہ خوش اقبال، کیا وجہ جو تم لوگ ہو سب مسترب الحال، تب عرض یہ کی ہر نے کہ اے فاطمہ کے لال، بے تاب ہیں سب ماہی بے آب تمثال، آہوں کا دھواں اٹھتا ہے پیاسوں کے جگر سے، قطرہ نہیں پانی کا ملا تین پہر سے، قطرہ نہیں پانی کا ملا تین پہر سے۔ یہ سنتے ہی بیتاب ہوئے ست پیمبر، دیکھا رخ عباس کو اشکاف میں بھر کر، فرمایا کہ یہ لوگ ہیں سب پیاس سے مستر، جو ساتھ ہے پانی ابھی منگواؤ برادر، بھیا کمر اب کھولیو پیاس ان کی بجھا کے، میں کانپ رہا ہوں کہ یہ بندے ہیں خدا کے، میں کانپ رہا ہوں کہ یہ بندے ہیں خدا کے۔ عباس نے کی عرض کے اے کل کے مددگار، کیا طاقت و قدرت جو کروں حکم میں تکرار، ہر مصلحتن عرض یہ کرتا ہے نمک خار، اطفال ہیں ساتھ آپ کے یا سید ابرار، مولا کئی فرسخ بھی جانا ہے یہاں سے، مانگیں گے وہ پانی تو پھر آئے گا کہاں سے، مانگیں گے وہ پانی تو پھر آئے گا کہاں سے۔ فرمایا میرے سر کی قسم کچھ نہ کہو، میری یہی مرضی ہے کہ سیراب ہوں یہ سب، انسان کا انسان سے روا ہوتا ہے مطلب، مر جائے مسلمان یہ گوارا ہے مجھے کب، اے مالک کوثر ہوں تردد تمہیں کیا ہے، ارے پیاس ان کی بجھا دو میرے بچوں کا خدا، پیاس ان کی بجھا دو میرے بچوں کا خدا ہے۔ یہ سنتی ہی صفوں کو علمدار پکارے، جو پانی ہو لے آؤ وہ سب پاس ہمارے، سکھے تھے جو سرکار کے حاضر ہوئے سارے، مشکیزے بھی ناکوں سے بتاجیل اتارے، ہاتھوں میں کٹورے رفقا شہ کے لیے تھے، سکھوں نے پکھالوں کے دہن کھول دیے تھے، سکھوں نے پکھالوں کے دہن کھول دیے تھے، مصروف ہوا خود پسرے صافی کوثر، پیاسوں کو عطا ہونے لگے پانی کے ساغر، تقسیم ادھر کرتے تھے عباس دلاور، پیاسوں کو ادھر دیتے تھے پانی علی اکبر، ہر لب پہ سخائے شہ والا کا بیان تھا، دریائے کرم صافی کوثر کا رواں تھا، پیاسا نہ رہا جب کوئی راکب کوئی رہوار، تب خر سے یہ فرمانے لگے سید ابرار، اب اپنے ادھر آنے کا احوال کر اظہار، کیا قصد ہے کیا عزم ہے اے مرد وفادار، ناما کوئی حاکم کا جلایا ہو تو کہہ دے، اور مرنے اور لڑنے کے ارادے سے جو آیا ہو، لڑنے کے ارادے سے جو آیا ہو تو کہہ دے۔ تب ہر نے یہ کی عرض کہ اے خاصل داور،
بھیجا ہے مجھے حاکم کوفہ نے کہہ کر، رستے میں جہاں تجھ کو ملے صدق پیغمبر، تو ساتھ سے ان کے نہ جدا ہو یدمبر، یسرب تو کجا سوئے نجف جانے نہ دینا، ارے کوفے کے سوا اور طرف جانے نہ دینا، کوفے کے سوا اور طرف جانے نہ دینا۔ حضرت نے کہا پھر دیکھا اس میں منظور کیا حاکم کے منو حکم سے مجبور، بس سوکھا شہباب پرور، فرمایا کہ رو کہ ہمیں کس کا ہے مقدور، اور کیا ہوتا ہے دم بھر میں ذرا چوک تو ہم کو لے، ہم بھی جاتے ہیں بنا رو کو ہم کو لے، ہم ابھی جاتے ہیں پھلا رو تو ہم کو، خط بھیجے منت سے سماجت سے بلانا، جب آئے یہ وقت یہ قید اور یہ بہانہ، ارے کیا سہل ہے اس فوج میں گھر کر میرا جانا، تلوار اٹھاؤں تو الٹ جائے زمانہ، رگ رگ میں میری خون ہے خالق ولی کا، میں اور نہیں ہوں کوئی بیٹا علی، میں اور نہیں ہوں کوئی بیٹا علی کا، وہ کون ہے میں جانے نہ جانے کا مختار، کیا سمجھا ہے قیدی مجھے وہ ظالم غدار، تب تک کہ سلامت پہ یہ ہاتھ اور یہ تلوار دردے کا نہیں، دختے دیدے حیدر فرحان، بے کس ہوں مسافر ہوں پریشان و حزین ہوں، لیکن تیرے حاکم کا گناہگار، لیکن تیرے حاکم کا گناہگار یہ کہہ کے فرس کو جو پھرانے لگے سرور، بس ڈال دیا خر نے بھی ہرا اپنا انعام پر، عباس بڑھے غیظ میں تھرلا گئے اکبر، روکا انہیں اور خر سے یہ بولے شہ سب در، ڈر ہے مجھے اس کا کہ نہ تو قتل کہیں ہو، جا ماں تیری ماتم میں تیرے سو نشین ہو، جا ماں تیری ماتم میں تیرے سو نشین ہو، جب مادر حر کا شہ والا نے لیا نام، اس صاحب عزت کا لگا اپنے انداز، تھاما تھا مگر چھوڑ دیا قبضہ سمسام کی عرض، بسے قبلہ دی شاہ خوش انجام، دی جاتا ہے غصے کو نگر ضبط کروں میں، دہشت مجھے اس کی ہے کہ کافر نہ معلوم، نام اور کوئی شخص جو لیتا میری ماں کا، خادم بھی جواب اس کو اسی طرح کا دیتا، ہے آپ کی ماں نور خدا اے شہ والا، حوا کا نہ یہ اوج نہ مریم کا یہ رتبہ، خادم ہے ملک بنت رسول دو سرا کے، جل جاؤں کہوں کچھ جو سوا صلی اللہ کے، چل جاؤں کہوں کچھ جو سوا صلی اللہ کے، روتا ہوا رخصت کو اٹھا حر دل افگار، چھاتی سے لگا کر اسے بولے شہ ابرار، لے بھول نہ جانا ہمیں اے یار وفادار، جیتے ہیں تو ہووے کی پھر ایک بار ملاقات، تو ہم پہ تو ہم تجھ پہ فدا ہوویں گے بھائی،
پھر تا بقیامت نہ جدا ہوئیں گے بھائی، اس وقت لیا میں نے جو بادر کا تیری نام، وہ حق میں دعا تھی تیرے اے برد خوش انجام، نفرین کرے ابن علی کا یہ نہیں کام، ہم کرتے ہیں امت کی دعائیں سحر و شام، کہ اس امر کو کیا تو ابھی جانے کہ وہ کیا تھا، لے عفو کرم اس کو جو کچھ ہم نے کہا تھا، لے عفو کرم اس کو جو کچھ ہم نے کہا تھا، اور نے کہا ارشاد یہ کیا کرتے ہیں سرور، میں بندے ناچیز ہوں یا سبت پیمبر، حضرت کے غلاموں کی ہے لونی میری مادر، نام اس کا اور آئے شہ والا کی زباں پر، ہر شخص مجھے خادم درگاہ کہے گا، ارے تا حشر مری قوم میں فخر اس طرح کہتا، تا حشر میری قوم میں فخر اس کا رہے گا، روتا ہوا رخصت ہوا شہ سے حور دیندار، راہی ہوئے اجلت میں وہاں سے شہ ابرار، وہ دشت پورا شوق کی وحشت وہ شب تار، بھی ہڑ کہیں بن میں تو کہیں پتھر تو کہیں خار، صورت نہ بشر کی نظر آتی تھی بشر کو، معلوم نہ ہوتا تھا کہ جاتے ہیں کدھر کو، یوں دشت میں پھرتے تھے وہ اللہ کے پیارے، جس طرح کریں سیر شب تار میں تارے، باندھے ہوئے رہوار بھی سب اونٹ بھی سارے، سادات نے وہ دوپہر آفت میں گزارے، گردش میں کٹی رات ولی ابن ولی کو، مقتل پہ ہوئی صبح حسین ابن علی کو، فراشوں سے حضرت نے کہا پھر نے کیا پھر یہ اشارہ، فراشوں سے حضرت نے کیا پھر یہ اشارہ، برپا کرو خیمہ اسی جنگل میں ہمارا، حمالوں نے اونٹوں سے قناتوں کو اتارا، میدان کو ادھر باد بہاری نے بہارا، منظور نظر تھی جو جا سروردی کو، چھڑکاؤ سے تر کر دیا سخوں نے زمین کو، فراش جو باہر گئے فرش اس میں بچھا کر، کس شان سے داخل ہوئے ناموس پیمبر، ہودج سے اترنے لگی جب دختر حیدر، پردے کو سنبھالے ہوئے تھے قاسم و اکبر، رایت لیے عباس فلک جام کھڑے تھے، خود اپنی اباروں کے ہوئے شاہ کھڑے تھے، محمل سے اتر آئی جو نبڑائے ہوئے سر، نالین رکھی زوج عباس نے بڑھ کر، ایک ہاتھ کو تھامے ہوئی تھی بانو سرور، ایک سجاد اٹھائے تھے لٹکتی ہوئی چادر، ایک دختر شبیر ادھر ایک ادھر تھی، سربر میں کھل جائے گا اس کی نہ خبر تھی، ایک دن تو مہیا تھا یہ سامان سواری، ایک روز وہ تھا گرد تھے نیزے لیے ناری، خودج تھا نہ محفل نہ کجاوا نہ اماری، بے پردہ تھی خاتون قیامت کی وہ پیاری، ننھے کئی بچوں کے گلے ساتھ بندھے تھے، تھے بال کھلے چہرے پہ اور ہاتھ بندھے تھے، ہاں ہے دریو مرسیاب ہوتا ہے آخر، پرسا دو کہ ہیں فاطمہ اس بزم میں حاضر، اے ہے شہ آوار وطن ہائے مسافر، مسبوح خفا
مذبوح صفات اشن دہن صابر و شاکر زلفیں و تیری خاک میں سمٹ گئیں آقا ہے ہے تیری گردن کی رگیں کٹ گئیں آقا مولا تیرے امام گلگوں کے تصدق آقا تیرے پیرا ہن پرہو کے تصدق ان زخموں کے قربا دل محزوں کے تصدق کے تصدق خنجر کے تلے سجدہ رب کرنے کے صدقے تیرے پہلو ہے ہے ستمی جات میں پکڑے تیرے گیسو ہے ہے تیرے سینے پہ رکھا شمر نزانو ہے ہے تیری پوشاک بھی سب لے گئے بدخو کاندھے پہ ابا پر میں قبا رہنے نہ پائی ہے ہے تیرے لاشے پہ ردا رہنے نہ پائی وہ اوس وہ دھوپ آٹ پہر ہائے حسینا لیا کہ کسی نے نہ قبر ہائے حسینا نیزے کی انی اور تیرا سر ہائے حسینا کیوں پھٹ نہیں جاتا یہ جگر ہائے حسینا کچھ پر نہ اس نار اور نور میں رکھا پھولی نہ سر پاک کو تنور میں رکھا مصروف بکا بزم ہے شام کے غم خار خالق سے انی سب یہ دعا کر بدل زار ہر شخص کے برلائے مطالب شہ ابرار یا رب اسی ماتم سے رہے ہم کو سروکار ہر دم پسرے فاطمہ کی یاد میں گزرے دن ہونے میں شب نالو فریاد جزاک اللہ نوا خانی فرمائیں گے جناب سید علی شیرازی صاحب نوا خانی حسین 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 کس بے کسی سے نکلے اہل مدینہ گھر سے کس بے کسی سے نکلے اہل مدینہ گھر سے پردیس میں مسافر پردیس مسافر آب و غذا کو ترسے کس بے کسی سے نکلے اہل مدینہ گھر سے برباد کر کے چھوڑا گلزار پنجتن کو برباد کر کے چھوڑا گلزار پنجتن کو ظلم و ستم کے بادل ظلم و ستم کے بادل یوں کربلا میں برسے کس بے کسی سے نکلے اہل مدینہ گھر سے وہ عالم ضعیفی کڑی الجوان بیٹا وہ عالم ضعیفی کڑی الجوان بیٹا نیزہ نکالا کیوں کر نیزہ نکالا کیوں کر شبیر نے جگر سے کس بے کسی سے نکلے اہل مدینہ گھر سے وہ بے کسی کا
عالم حسرات بھرے نگاہیں وہ بے کسی کا عالم حسرات بھرے نگاہیں اصغر لپٹ کے روئے اصغر لپٹ کے روئے جب بازو پہ در سے کس بے کسی سے نکلے اہل مدینہ گھر سے بے تاب ہو کے تڑپی اکبر کے لاش رن میں بے تاب ہو کے تڑپی اکبر کے لاش رن میں نہ جانے کیا کہا تھا نہ جانے کیا کہا تھا صغرا نے نام بر سے کس بے کسی سے نکلے اہل مدینہ گھر سے افسوس ہے سکینہ زندہ سے مر کے نکلی افسوس ہے سکینہ زندہ سے مر کے نکلی سہمی ہوئی تھی بی بی سہمی ہوئی تھی بی بی شمرے لائی کے ڈر سے کس بے کسی سے نکلے اہل مدینہ گھر سے پردیس میں مسافر آب و غذا کو ترسے.